और सुभान अल्लाह के पास माँ का लाडला जो अली के घर बना हो نعرہ رسالت نعرہ غوثیت ذکر شہدائے کربلا ذکر شہدائے کربلا نعرہ حیدری مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جو علی کے حل بنا وہ حسین بن علی اور جب میرے آقا عبادت کیا کرتے تھے حضرت امام حسن امام حسین سرکار کے قدموں پہ بیٹھ جاتے تھے تو میرے آقا کیا کہتے تھے سبحان اللہ سبحان اللہ سجدے کو لمبا کرے سجدہ جگرے